اس کا جنازہ نہ پڑھے. مولانا امام کے مثل فاتحہ نہ پڑھنے پر صریح حدیث پیش کرے, میں قرآن کی آیت پڑھتا ہوں دوسری حدیث کی بات کرتا ہے, فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب قرآن موجود ہے تو پھر اس کے بعد حدیث کی ضرورت رہ جاتی ہے.